अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, दिस इज़ मलिया हाशमी वाचिंग माय यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बात करेंगे अब तक की लेटेस्ट सिचुएशन पे। इस वक्त बहुत ही इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स हो रही हैं, लम्हा बलम्हा सिचुएशन बदलती जा रही है। वो आईनी तरामीम जिनको करने के लिए हुकूमत बहुत कॉन्फिडेंट थी कि हम पूरी रियासत को, पूरे निज़ाम को यरगमाल बना के और मीडिया का मुंह बंद करके अपने मुखालिफिन में से जिस जिसको तोड़ने की ज़रूरत है, जिस जिसको लोटा बनाने की ज़रूरत है, उनको अपनी तरफ करके हम 1 मिनट के अंदर अंदर ये सारा कौमी असम्बली का इजलास, सेनेट का इजलास ये करके वो पटखेंगे आईनी तरामीम, और कोई हमें रोकने वाला नहीं होगा। अब एक एक करके इनके रास्ते में रुकावटें खड़ी होना शुरू हो चुकी हैं। पहले फजलुर रहमान साहब ही नहीं मान रहे थे, और अब अख्तर मेंगल साहब, फजलुर रहमान साहब और बिलावल के साथ उनकी बड़ी तफसीली मुलाकात हुई आज, जिसके बाद उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि ये आईनी तरामीम नहीं, यरगमाली तरामीम है, और हम कभी भी इन यरगमाली तरामीम में हुकूमत का साथ नहीं देंगे। साथ साथ उन्होंने जाहिर है जो उनके सेनेटर्स को पकड़ा गया, जिस तरह से उनके सेनेटर्स को यरगमाल बनाया जा रहा है, उन्होंने उस पर भी तशवीश का इजहार किया। और अब तो बलोचिस्तान में भी खबरें आ रही हैं वहाँ से भी कि बहुत वहाँ पे सिवियर रिएक्शन आ रहा है लोगों का, लोग एहतजाज कर रहे हैं, सड़कें ब्लॉक कर रहे हैं कि हमारे सेनेटर्स को गायब करने की जुर्रत कैसे की गई। अब यहाँ पे आप एक फ़र्क देखें कि पीटीआई के एमएनएज अगर अपना ज़मीर बेच देते हैं, सेनेटर ज़मीर बेच देते हैं, तो ना ज़मीर बेचने वालों को कोई इतनी फ़िक्र होती है। हाँ, अब आके उनको थोड़ी बहुत अवाम के रिएक्शन की ज़रूर फ़िक्र है, लेकिन ज़मीर नाम की कोई चीज़ नहीं है। और पीटीआई की क़यादत को बंदा क्या कहे कि कोई सख्ती नहीं, कोई इनको आंखें दिखाने वाला नहीं कि अगर इमरान खान नहीं भी इस वक्त ग्राउंड पे मौजूद, तो कम अज़ कम आप तो अपने लोगों को काबू करके रखें। लेकिन कोई किसी को फिक्र नहीं। वहां पे फजलुर रहमान साहब का एक बंदा उठाया गया है, इनके 2 सेनेटर्स उठाए हैं, तो आप देखें कि इनका कैसा स्ट्रॉन्ग रिएक्शन आया है। हालांकि अख्तर मेंगल साहब कोई तोड़ फोड़, कोई आइन शिकनी, कोई कानून शिकनी नहीं कर रहे, वो सिर्फ जुबान से बात कर रहे हैं और बड़ा स्ट्रॉन्ग रिएक्शन दे रहे हैं। इतनी ही चीज अगर पीटीआई भी कर ले डरने सहमने की बजाय, तो शायद इस हद तक हालात कभी ना आते। खैर, तो इस वक्त नाज़रीन अब सूरत हाल तो ये है कि इमरान खान साहब की रिहाई से कहीं बढ़कर उन तक रसाई एक बहुत बड़ा मुअम्मा बन गई थी पिछले कुछ हफ्तों से, और अब फाइनली आज पीटीआई के 5 रुकनी वफ्द की मुलाकात खान साहब से जो स्केड्यूल्ड थी वो आज हो गई है। अगरचे सुबह से बहुत तमाशे लगे, बड़ा इन्होंने टाल मटोल से काम लिया हुक्मरानों ने कि साहिबजादा हामिद रजा और बैरिस्टर सलमान अकरम राजा, ये 2 लोग नहीं मिल सकते खान साहब से। बाकी तीनों जो होम्योपैथिक से हैं, जो बस ठीक है हल्की फुल्की बात करते हैं, कोई बहुत सख्त बात नहीं करते, या खान साहब अगर कोई स्ट्रॉन्ग मैसेज दें तो उसको दबा जाते हैं। ये जाहिर है अवाम में बड़ा स्ट्रॉन्ग तासुर पाया जाता है, और उसमें जाहिर है असद कैसर साहब का नाम है, ये बैरिस्टर गौहर हैं और बैरिस्टर अली जफ़र हैं। इन 3 नामों पे हुकूमत को कोई एतराज़ नहीं था, लेकिन सलमान अकरम राजा साहब और हामिद रजा साहब पे बड़ा मसला था इनको कि इनको नहीं जाने देना। खैर, एक एतराज़ तो ये भी आयद किया जा रहा है कि इमरान खान की बाकी दोनों बहनों को तो नाहक कैद कर लिया गया है। जो एक बहन बाहर है, जिनका बेटा भी कैद किया हुआ पिछले 1.5 साल से, और अब भाई को भी जाहिर है मिलने का उनको इजाज़त नहीं दी जा रही, तो इस पर भी जाहिर है कि बड़ी तशवीश पाई जाती है पीटीआई के सपोर्टर्स में, क्योंकि उनको लगता है कि सिर्फ अगर इमरान खान की बहन उनसे मिल के आएंगी तो वो अपने भाई की बात मनवान बताएंगी, बाकी कोई भी मिलेगा तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई फिल्टर लगा के बात करेगा। ये तो थी पब्लिक परसेप्शन जो मैं आपको बता रही हूँ। और इसके बाद अभी जो वफ्द है पीटीआई के 5 रुकनी मेंबरान का, वो खान साहब से अडयाला जेल में मुलाकात करने के बाद अब फजलुर रहमान साहब की रिहाइश गाह पहुँच चुका है, और अब उनके साथ जो है उनकी तफसीली मुलाकात चल रही है। शायद जिस वक्त तक आपके पास ये प्रोग्राम पहुँचे तब तक वो कोई मुश्तरका प्रेस टॉक भी करते आपको नजर आए, क्योंकि जिस वक्त वो अडयाला से निकले बैरिस्टर गौहर, तो उनसे पूछा गया, रिपोर्टर्स ने सवाल किया कि क्या हुआ है, खान साहब माने हैं तरामीम पे वगैरह वगैरह, तो उस पे बैरिस्टर गौहर का जवाब था कि वो हम फजलुर रहमान साहब के साथ मिलकर मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताएंगे, उनके साथ मिल के हम ये बात डिस्क्लोज करेंगे कि खान साहब ने क्या कहा। जाहिर है जो खान साहब तक उन्होंने पहुंचाई होंगी फजलुर रहमान साहब की प्रोपोजिशंस, अब जो खान साहब का प्रपोजल होगा उसको वो फजलुर रहमान साहब तक पहुंचाएंगे, और फिर जाहिर है कि एक कंसेंसस डेवलप करने की कोशिश की जाएगी। लेकिन अख्तर मेंगल साहब ने स्ट्रेट अवे इनकार कर दिया है इन तरामीम पे साथ देने के।
کے لیے، اور ساتھ ساتھ یہ کہ ان کے صوبے میں بھی اب بڑا اسٹرانگ ریئیکشن آ رہا ہے. یہ بات ہماری اسٹیٹ کے لیے بھی ذرا الارمنگ ہونی چاہیے، کیونکہ بلوچستان وہ صوبہ ہے جس پہ بھارت بڑی نظر لگائے بیٹھا ہے بڑے سالوں سے کہ ہم اس کو پاکستان سے الگ کریں گے، ہم اس میں پاکستان کے لیے نفرت پیدا کریں گے، ہم یہاں پہ پاکستان کا قومی ترانہ نہیں چلنے دیں گے، پاکستان کا پرچم نہیں لہرانے دیں گے. تو جب اس قسم کے گھٹیا مذموم عزائم آپ کے دشمن کے ہوں ایک سرٹن جگہ پہ، وہاں پہ تو آپ کو اور بھی زیادہ کیئرفلی چلنے کی ضرورت ہوتی ہے. ان ترامیم کی کیا اوقات ہے؟ صوبے امپورٹنٹ ہے، لوگ امپورٹنٹ ہے، اور عوام کی رٹ امپورٹنٹ ہے. سو بلاول صاحب نے بھی کل جو ہے وہ بڑی فرسٹریشن کا آدھی رات کو مظاہرہ کیا، کیونکہ فضل الرحمان صاحب سے بار بار ملنے کے بعد جب ان کو لگا کہ یہ دال نہیں گل رہی تو انہوں نے کہا جی کہ اگر تو پی ٹی آئی آئینی ترامیم پہ مان جاتی ہے صحیح طرح سے تو ٹھیک ہے، اگر سیدھے طریقے سے نہیں مانتی تو پھر ہم بروٹ میجورٹی کا اصول استعمال کریں گے، یعنی زور زبردستی اور متنازع طریقے سے ہم غلط طریقہ اپنا کے بھی اگر ہمیں کرنی پڑی تو ہم یہ آئینی ترامیم کریں گے، کیونکہ بس میری بس ہو چکی ہے اور میرا صبر اب جواب دے چکا ہے. میں نے جتنا ٹائم دینا تھا میں دے چکا ہوں. یہ اللہ کی شان ہے کہ بلاول صاحب جو ہیں وہ اب تڑیاں لگا رہے ہیں پی ٹی آئی کو کہ آپ فوری طور پہ آئینی ترامیم میں ہمارے ساتھ مل جائیں، کیونکہ اگر آپ نہیں ملیں گے تو پھر بائی ہک اور بائی کروک یہ کام تو ہم کر کے رہیں گے. ساتھ ساتھ خواجہ آصف نے بھی بیان دیا ہے جی کہ فضل الرحمان مانتے ہیں تو ٹھیک ہے، نہیں مانتے تو کوئی بات نہیں، ہمارے پاس ویسے بھی نمبرز پورے ہیں. خواجہ صاحب اگر آپ کے پاس نمبرز پورے ہوتے نا تو آپ کو یہ جگہ جگہ بلوچستان میں دائیں بائیں لوگوں کے پی ٹی آئی کے ایم این ایز کے گھر نہ توڑنے پڑتے، ان کی پراپرٹیز ان کی بلڈنگز نہ مسمار کرتی پھر رہی ہوتی حکومت سرکاری مشینری استعمال کر کے، اگر آپ کے پاس نمبر گیم آپ کی سیٹ ہوتی. نمبر گیم آپ کی یس نہیں ہے، نمبرز آپ کے پورے نہیں ہیں. کل کے پروگرام میں بھی ہم نے بڑی تفصیل سے بات کی تھی کہ 12-13 تو ایم این ایز ایسے ہیں جو کہ نہیں اس میں ساتھ دینا چاہ رہے آئینی ترامیم میں، جو کم ہے نیشنل اسمبلی میں نمبر. لیکن اگر یہ 12-13 ڈٹے رہتے ہیں تو 15-20 اور ایم این ایز ایسے ہیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے جو اس بات پہ کنونسڈ ہیں کہ یہ ترامیم کسی صورت بھی لانگ ٹرم میں پاکستان ان دا لانگ رن پاکستان کے لیے اچھی نہیں ہے. ان کے جو کانسیکوینسز ہیں وہ لانگ ٹرم کانسیکوینسز اچھے نہیں ہیں، خاص طور پہ جو یہ شک کہ جو اگلی باری آئین کے مطابق قانون کے مطابق جس چیف جسٹس کی آتی ہے، یعنی جسٹس منصور علی شاہ صاحب کی باری آتی ہے چیف جسٹس بننے کی، ان کی بجائے 3 کوئی سا مطلب ایک 3 کا پول ہو جائے جس میں سے حکومت چوز کر سکے، پک اینڈ چوز کرے کہ اگلا چیف جسٹس کون ہوگا. تو یہ تو آپ نے ڈسکریشنری پاورز پھر حکومت کو دے دی نا. یہی تو بات تھی جس مقصد کے لیے عمران خان یہ آئینی عدالت کا قیام اور آئینی ترامیم کے نام پہ اور آئینی بینچ کے نام پہ جو کچھ بھی آپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طرح میرٹ پہ فیصلے کرنے والا کوئی ایماندار جج چیف جسٹس نہ بن جائے. جس مقصد کے لیے قاضی صاحب کو روکنا تھا اور جس مقصد کے لیے قاضی صاحب کے بعد امین الدین خان بڑے فیوریٹ بتائے جا رہے تھے حکومت کے، کہ ظاہر ہے جیسے قاضی صاحب فیصلے کرتے تھے جو سائرہ کرتی ہے وہی مائرہ کرتی ہے. ایک ایڈ لگا کرتا تھا کسی زمانے میں جو ہم بہت ابھی بڑی اس کی ایک مثال دی جاتی ہے. امین الدین خان صاحب جو ہے وہ بالکل وہی کرتے تھے کہ جو بات قاضی صاحب کہتے ہیں وہ بالکل پتھر پہ لکیر ہو جاتی تھی امین الدین خان صاحب کے لیے. تو اب ظاہر ہے کہ حکومت بری طرح سے پھنس چکی ہے، کیونکہ نہ تو نمبر گیم پوری ہے، نہ فضل الرحمان صاحب مان رہے ہیں. اختر مینگل جو ہیں انہوں نے الگ سے ایک ظاہر شور مچا دیا ہے جو کسی بھی جمہوری معاشرے میں آئین پامال ہونے پہ مچانا چاہیے کسی بھی غیرت مند جماعت کو کہ ہمارے لوگوں کو اس طرح اٹھائیں تو مت. اور پھر انہوں نے اختر مینگل صاحب نے آج یہ بھی مینشن کیا کہ یہ پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں ہم ایسی ترامیم ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں کہ جس میں لوگوں کی ماؤں بہنوں بیٹیوں کو یرغمال بنایا جا رہا ہے. اور انہوں نے کہا کہ 1971 کے بعد اب آپ اتنی 5 دہائیوں کے بعد آپ کو خیال آیا ہے کہ کوئی ترامیم کرنی ہے تو وہ اس طریقے سے کرنی ہے. اور پھر وہی سوال جو میں اس دن بھی بات کر رہی تھی آپ سے کہ اگر ان ترامیم کو لایا اتنی زور زبردستی سے جا رہا ہے تو اگر یہ آ جاتی ہیں تو اس کے بعد پاکستان کا کیا حشر ہوگا، یہ سوچنے والی بات ہے. تو یہ کچھ ہے اب تک کی جو تازہ ترین ڈیولپمنٹ کہ اس میں زبردستی اب آئینی ترامیم دھکے سے پاس کرانے کی حکومت تو کوشش کرے گی. بلاول کو یقیناً وزیر اعظم بننے کی ایک جو ہے وہ کیرٹ اینڈ سٹک والا وہ ہوتا ہے نا کہ جہاں پہ سٹک کی ضرورت ہے وہاں پہ ڈنڈے کے زور پہ، اور جہاں پہ
آپ کو لالچ دینا ہے، وہاں پہ لالچ کے زور پہ آپ کوئی کام کرا لیتے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ بلاول جتنے فرسٹریٹڈ نظر آتے ہیں یہ یقیناً ان کو کوئی نہ کوئی لالچ ضرور دیا گیا ہے وزیر اعظم بننے کا. ان کا جو الٹیمیٹ گول ہے وہ 2 4 5 سال کے انتظار کی بجائے فوری طور پہ دے دینے کا. تو اس پہ ظاہر ہے کہ اسی لیے وہ اتنے پرعزم نظر آتے ہیں کہ میں نے فوراً یہ ترامیم کرانی ہے، کیونکہ اس کے بدلے میں یقیناً بلاول کو کچھ ایسا نوازے جانے کا لالچ دے دیا گیا ہے کہ جس کی وجہ سے بلاول اس سے پیچھے ہٹنے کے لیے ابھی تیار نہیں نظر آتے. اور یہی وجہ ہے کہ بار بار فضل الرحمان صاحب کے گھر وہ پہنچ جاتے ہیں. ایک دن میں آپ 3 چکر لگا رہے ہیں، آخر کس لیے؟ یہ بڑی انٹرسٹنگ سچویشن ہے. خان صاحب نے کیا کہا یہ اب سے تھوڑی دیر بعد جیسے ہی ساری چیزیں کنفرم ہوتی ہیں اور فضل الرحمان صاحب کے ساتھ مل کے جب پی ٹی آئی اپنی کرتی ہے پریس ٹاک، تو پھر اس کے بعد اس کو اینالائز کریں گے اور تھوڑا سا ڈھونڈنے کی کوشش کریں گے، ڈاٹس کنیکٹ کریں گے کہ خان صاحب نے کیا بات یقیناً ایسے ہی کی ہوگی اور کون سی بات کو ذرا لگے لپٹے انداز میں بتایا جا رہا ہے. ابھی تک کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ آپ سے تھوڑی ہی دیر بعد اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.